میرا سوال یہ ہے دارالافتاء سے کہ روزے کی حالت میں پسینہ آ جاتا ہے، اگر پسینہ زبان کو ٹچ ہو جائے، کوئی جسم ٹچ ہو جائے پسینے والا، تو اس میں نمکیات ہوتی ہے، تو یہ فرما دے کہ اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں؟ رمضان سے پہلے بھی الحمدللہ روزے، رجب شریف کے بھی اشاک موجود ہیں جی، اور جو رجب شریف میں بھی روزہ رکھتے ہیں تو یہ تو مطلق ایک مسئلہ ہے، جب بھی روزہ رکھیں گے تو جب بھی روزہ کوئی انسان رکھے، چاہے نفل ہو یا فرض یا کسی طرح سے روزہ واجب ہو منت والا، تو جب بھی روزہ رکھا جائے گا تو یہ مسئلہ درپیش ہوگا۔ تو اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جسم پہ پسینہ آیا ہوا ہوتا ہے اور کبھی زبان لگ جاتی ہے، تو اب اس میں یہ ہے کہ زبان سے انہوں نے پسینے کو ٹچ کیا، یا زبان پسینے والی جگہ پہ، یا ہاتھ پہ پسینہ آیا، ہاتھ کو انہوں نے زبان سے چاٹا، تو اب یہ ہے کہ وہ پسینہ کتنا تھا۔ اگر وہ پسینہ اتنا تھا کہ اس کی نمکینی پورے منہ میں محسوس ہوئی، صحیح، اگر وہ اتنا زیادہ تھا کہ اس کی نمکینی پورے منہ میں محسوس ہو رہی ہے، تو اب یہی نمکینی والا ذائقہ یہ انہوں نے حلق سے اتار لیا، تو اب روزہ ٹوٹے گا۔ اور اگر انہوں نے صرف زبان لگائی ہے اور محسوس ہوا زبان پہ کہ پسینے کی نمکینی ذائقہ محسوس ہوا، ٹیسٹ محسوس ہوا، لیکن انہوں نے ان کے منہ میں پورے میں وہ نمکینی پھیلی نہیں، تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔